کے لیے قرآن پاک کی آیت کریمہ میں دو چیزوں کا ذکر ہے، ایک تفقہ فی الدین اور دوسری چیز ہے انذار القوم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون. تو پہلی ذمہ داری جو ہے الدین میں التفقہ، تفقہ کے معنی ہوتے ہیں کہ کسی چیز کے چھلکے کو اتار کر اس کا مغز حاصل کیا جائے، جیسے اخروٹ ہے، بادام ہے، اس کے چھلکے کو توڑ کر اس کے اندر کا مغز حاصل کیا جائے، اس کو فقہ اور تفقہ کہا جاتا ہے. اور الدین کا جہاں تک تعلق ہے اس سے مراد ایمانیات، اسلامیات، احسانیات. ایمانیات سے مراد ہے عقیدے، اور اسلامیات سے مراد ہے شریعت، اور احسانیات سے مراد ہے تزکیہ قلب اور تزکیہ نفس. ان تینوں چیزوں کے مجموعے کا نام الدین ہے. آپ لوگوں نے بخاری میں، مشکات میں، دیگر کتب حدیث میں پڑھا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اچانک ایک شخص آیا اور وہ حضور کے قریب اس طرح بیٹھ گیا کہ اپنے گھٹنے حضور کے گھٹنے سے ملا دیے اور ہاتھ حضور کی رانوں پر رکھ دیے، اور پھر وہ یہ کہنے لگا کہ محمد بتائیے کہ ایمان کسے کہتے ہیں. تو آپ نے اس کی تشریح فرمائی، پھر پوچھا کہ محمد یہ بتائیے کہ اسلام کسے کہتے ہیں، اس کی آپ نے تشریح فرمائی، پھر پوچھا کہ یہ بتائیے کہ احسان کسے کہتے ہیں، تو اس کی آپ نے تشریح فرمائی، اور اس کے بعد وہ شخص غائب ہو گیا. حضور نے فرمایا کہ اس کو بلاؤ. لوگ باہر نکلے تو وہ نظر نہیں آیا، تو فرمایا کہ وہ جبرائیل تھے، تم لوگوں کو تمہارا دین سکھانے آئے تھے. تو اس سے معلوم ہوا کہ دین نام ہے ایمان کے مجموعے کا، اور اسلام کی شریعت اور احکام کا، اور پھر تزکیے اور احسان کا. ان تینوں چیزوں میں تفقہ پیدا کرنا ہے، یہ پہلا کام فرض کفایہ میں ہوتا ہے کہ عربی زبان پر ایسی قدرت ہو کہ قرآن براہ راست سمجھ میں آئے، حدیثیں براہ راست سمجھ میں آئے، فقہ اچھی طرح سمجھ میں آئے. اگر عربی زبان کمزور ہوگی تو جو بنیادی ریسورسز ہیں وہ نہیں سمجھ میں آئیں گی. تو ان کو سمجھنا ایک کام ہے، پھر ان کو لوگوں تک منتقل کرنا، لوگوں کو برائیوں سے نکالنا، لوگوں کو اچھائیوں کی دعوت دینا، یہ کام ہے جو اس امت کو سونپا گیا. فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. یہاں پر امت کا ذکر ہے، امت میں عورتیں بھی ہیں اور مرد بھی ہیں. یہ کام صرف مردوں کا نہیں ہے، عورتیں اور مرد اس کام میں بالکل برابر ہیں، تفسیر میں، حدیث میں، دین کی دعوت میں، سیرت رسول کے فہم میں، عورت اور مرد میں کوئی فرق نہیں. جو فرق ہے وہ الگ ہے، جسمانی فرق اللہ نے رکھے ہیں تو الگ الگ فنکشن اور ڈیوٹیز بھی رکھی ہیں، لیکن جہاں تک علم کا تعلق ہے علم میں دونوں برابر ہیں، اور عمل کی جزا میں بھی دونوں برابر ہیں. فرمایا گیا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. تو یہ دو کام ہوئے، ایک کام عربی زبان میں بنیادی کتابوں کو سمجھنے کا ہے، اور ایک کام اپنی مادری زبان میں یا جو زبان بھی استعمال کی جا رہی ہے اس میں لوگوں کو سمجھانے کا ہے اور ان تک صحیح بات پہنچانے کا ہے. یہ دونوں کام لازم ہیں، اور انہی دونوں کاموں کے لیے مدرسے قائم کیے جاتے ہیں، مدرسوں میں تعلیم و تربیت کا انتظام، تفقہ فی الدین اور انذار القوم، ان دونوں کاموں کے لیے کیا گیا ہے.